السلام علیکم، ویلکم ٹو آر چینل شی اسینشلز بائی سحر، جہاں آپ کو بگ برانڈز کا بھی فرسٹ آف ڈسکاؤنٹڈ پرائز میں مل جاتا ہے۔ دو سوٹس میں آپ کو دکھاؤں گی اس ویڈیو میں، ایک یہ کھادی کا سوٹ ہے، تھری پی سوٹ میں آپ کو ملے گا، اور یہ والا جو ہے یہ الزوہیب کا ہے، دونوں آپ کو تھری پی سوٹ میں ملیں گے۔ پہلے میں آپ کو یہ والا دکھا دیتی ہوں، کھادی کی اسٹیمپ کے ساتھ، یہ کھادی کی اسٹیمپ ہو گئی، یہ دوپٹے کے پلو، لان فیبرک دوپٹہ، یہ دوپٹے کے پلو، اچھا یہ دوپٹہ ہو گیا، یہ اس کے ساتھ میں آپ کو ٹراؤزر ملے گا، اور اب میں آپ کو شرٹ دکھا دیتی ہوں۔ شرٹ پر بھی کھادی کی اسٹیمپ، سلیوز میرے سامنے ہے تو پہلے میں آپ کو سلیوز دکھا دیتی ہوں، یہ سلیوز ہو گئے، اور اسی کے ساتھ میں اس کی یہ بیک سائڈ ہوگی، بیک سائڈ یہ دامن دیکھ لیجئے بارڈر، اور یہ اوپر اس طرح سے یہ بیک سائڈ ہو گئی، اور اسی کے ساتھ میں شرٹ کا فرنٹ، اچھا یہ اس سائڈ پر ہے، اس ڈائریکشن میں ہے، تو میں آپ کو ٹھیک سے دکھا دیتی ہوں اس طرح۔ شرٹ کا فرنٹ وتھ پرنٹڈ نیک لائن، یہ نیک لائن ہو گئی پرنٹڈ، شرٹ کا فرنٹ اس طرح سے۔ شرٹ میں نے آپ کو دکھا دی، اس کا دوپٹہ بھی میں نے آپ کو دکھا دیا، ٹراؤزر بھی، یہ ٹراؤزر اس کا، اور یہ دوپٹہ کھادی کی اسٹیمپ کے ساتھ، ایک یہ والا تھری پی سوٹ ہے۔ جون سا آپ لینا ہو واٹس ایپ نمبر پر اسکرین شاٹ لے کر سینڈ کر دیجیے، یہ ایک ساتھ میں نے رکھ دی، آپ کو بہتر سمجھ آ جائے۔ اب میں آپ کو سیکنڈ سوٹ دکھا دیتی ہوں، جو کہ الزوہیب کا ہے، پرنٹڈ سوٹ ہے، یہ الزوہیب کی اسٹیمپ کے ساتھ، یہ اسٹیمپ دیکھ لیجئے، اور دوپٹہ پہلے میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ اس کا دوپٹہ ہو گیا، لینتھ سائڈ، لان فیبرک، یہ آئی تھنک اس کا ٹراؤزر ہوگا، ٹراؤزر، اور ساتھ میں یہ اس کا پرنٹڈ سائڈ بارڈر، اسے آپ ڈیزائننگ کر سکتی ہیں، اور اس پر بھی الزوہیب کی اسٹیمپ ہے۔ یہ شرٹ، یہ ٹراؤزر ہو گیا، اور جو نیچے پڑا ہے یہ میرے خیال اس کی شرٹ ہے، میرا خیال ہے کہ جس سے آپ شرٹ بنانا چاہیں، جس سے آپ ٹراؤزر بنانا چاہیں، شاید یہ پاسبل ہے۔ یہ ہو گیا، اور یہ شرٹ اس کا بھی پرنٹڈ بارڈر ہے، میں آپ کو دکھا دیتی ہوں، فرنٹ بیک سلیو سیم اسی طرح سے آئیں گے، اور یہ ساتھ میں اس کا پرنٹڈ سائڈ پہ، جو میرے خیال شرٹ کے فرنٹ بیک دامن پر بھی آ جائے گا، ساتھ میں سلیوز پر بھی۔ یہ ہو گئی شرٹ، یہ اس کا ٹراؤزر ہو گیا، اور یہ لان دوپٹہ ہو گیا۔ دونوں سوٹس میں نے آپ کو دکھا دیے ہیں، ایک کھادی کا، ایک الزوہیب کا، جون سا لینا چاہیں ہمارے واٹس ایپ نمبر پر اسکرین شاٹ سینڈ کر دیجیے، تھینک یو۔ اچھا میں نے آپ کو سوری پرائز نہیں بتائی، 2250 ایچ میں آپ کو مل جائے گا، تھینک یو۔